जी, अस्सलाम वालेकुम, जुमा मुबारक। तो क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक और खैर खैरियत से हूँ। तो नाश्ता पानी हमारा सुबह का हो चुका है माशाल्लाह से। बच्चे नाश्ता करके कमरे में चले गए हैं, हमने भी नाश्ता किया और अब हम निकलने लगे हैं बैंक के लिए। उस दिन काम थोड़ा रह गया था, पेंडिंग पे ही था सारा, कुछ पेपर्स वगैरह थे वो कंप्लीट करवा के तो अभी जो है फाइनली जा रहे हैं अपने फाइनल टच के लिए। तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करे। धूप गर्मी शिद्दत की है आज। हाँ शायद कोई शादी कोई फंक्शन वगैरह होगा। हाँ जी हाँ जी, चलो पाओ पाओ तुसी। आपके घर अपने ही आ जाएगा आज लंगर। पहुँचे हैं वापस, बहुत टाइम लग गया वहाँ पे, 1.5-2 घंटे तकरीबन लग गया। और मेरे ख्याल में दूध जो है ना वो ख़राब हो चुका है, क्योंकि सुबह से ऐसे ही पड़ा था गर्म करने वाला और एकदम से जल्दी मच गई उधर जाने की भी। तो लग तो यही रहा है, अब देखो गर्म करने के बाद अच्छे से फिर ही पता चलेगा कि क्या बना है इसका। बच्चे भी कमरे में थे ना, मैंने उनसे कहा भी नहीं कि दूध गर्म करने वाला है तो आप दूध गर्म कर दो, वैसे ही मैं भी चली गई। अब थोड़ा गर्म हो जाएगा। वैसे लग तो नहीं रहा, ऐसा लग रहा है कि मलाई थी ऊपर, वो ऐसे सारी ना एकदम से हो गई है। अल्लाह करे बच जाए। ऐसा ही होता है, एक काम करो तो दूसरा रह जाता है, दूसरा करो तो तीसरा रह जाता है। आज़म साहब चले गए उधर, क्योंकि लंगर वगैरह आ गया था उधर और काफ़ी काम होता है, फिर लोगों ने आना, बैठे होते हैं लोग, खाना शाना सभी ने खाना होता है। मैंने सुबह से अपने कपड़े भिगो के रखे हुए हैं बाल्टियों में। अभी देखती हूँ दूध गर्म हो जाए फिर इनको धो के डालती हूँ, क्योंकि मैंने कुछ कपड़े 3 से 4 सूट घर में लगाए होते हैं, वही धो के दोबारा पहनने होते हैं। सारे एक जैसे ही गर्मियों में अगर कर लो तो कहीं जाना आना पड़े, फिर आपके पास फ्रेश सूट होता ही नहीं। तो अल्लाह खैर करे, दुआ कीजिएगा ये ख़राब ना हो। आप वो चीज़ खा लीजिए, यहाँ पर देखो। माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी खूबसूरत खूबसूरत चूड़ियाँ थी। गई तो मैं और काम के लिए ही थी बाज़ार ना, अम्मी जी के दुपट्टे थे उसको पीको वगैरह करवानी थी और कुछ चीज़ें लेनी थी, अपने लिए कुछ चीज़ें चाहिए थी। लेकिन यहाँ पे आके चूड़ियाँ देखी, मुझे मुझे चूड़ियाँ बहुत, तो यहाँ पे मैंने देखी, कुछ मल्टी थी, कुछ वो रेड और ब्लैक थी। मेरा सूट है ना ईद के लिए वो जो रेड और ब्लैक, उसके लिए मुझे बहुत अच्छी लगी। वैसे भी चूड़ियाँ मैं शौक़ से पहनती हूँ और ख़ासकर ब्लैक और रेड कलर ये दोनों मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो वो मैं अपने लिए चूड़ियाँ ख़रीदने लगी और आज़म साहब ने यहाँ पे अम्मी जी के दुपट्टे को करवाई पीको। अच्छा ये भी छोटे छोटे काम ईद के करीब जाके हम औरतों के इतने होते हैं ना, बाज़ारों के चक्कर, कभी ये ले आओ कभी वो ले आओ, फिर भी एंड पे ये होता है कि कोई ना कोई चीज़ जो होती है ना वो हमारी रह ही जाती है। चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं ना। जेंट्स का ठीक है, बस शलवार सूट लिया जूता लिया बस ठीक हो गया। बाकी उनका वही पुराना, और बड़ी ईद पे तो उनका वो भी सिस्टम इतना नहीं होता, क्योंकि बड़ी ईद पे उन्होंने कुर्बानियाँ वगैरह करनी होती हैं, तो उनका तो बहुत बुरा हशर होता है। तो यहाँ पे मैं बाकी चीज़ें अपने लिए जो थी कुछ वो ले रही थी, लिप ग्लोव्स वगैरह मैंने कुछ लेने थे वो लिए, लेके तो फिर मैंने बालों को मेहंदी लगाने के लिए ली, क्योंकि इस गर्मियों में ना सुरख मेहंदी मुझे बहुत अच्छी लगती है और मैं बालों में ज़रूर लगाती हूँ। और उसके साथ ना आपके सर को भी ठंडक सी रहती है, जो पेन वगैरह गर्मी की वजह से ऐसा कुछ होता है ना, तो वो ख़त्म हो जाता है। तो बाज़ार में माशाल्लाह खूब अच्छी खासी रौनक थी। हालांकि हम शाम के वक़्त गए थे, तो इस वक्त वैसे छुट्टी का टाइम होता है, ऑफिसेज़ वगैरह ये वो, तो ये हमारे करीब का ही बाज़ार है। लेकिन यहाँ पे ना ये है बाज़ार बिल्कुल छोटा सा, मुख्तसर सी दुकानें, लेकिन ये है कि ज़रूरी वाली चीज़ें जो है ना वो करीब से मिल जाती हैं। कुछ थोड़ी सी महंगी होती हैं लेकिन मिल जाती हैं सारा कुछ ना। और ये दूसरा इलाका है सारा, यहाँ पे गुजरते हुए मुझे नज़र आ गया कोन वाला। मैंने कहा रुकें पहले स्टॉप करें और मुझे यहाँ से कोन खिलाएं। सर्दी हो गर्मी हो, मुझे आइसक्रीम खाने का बड़ा शौक़ है। आइसक्रीम से रिलेटेड लाइक कुल्फ़ा वगैरह हो, फ़ालूदा हो, इस तरह की ये सारी चीज़ें। और कोन कोन खाना मुझे ज़्यादा पसंद है बजाय इसके कि कप में। मैंने फिर वहाँ पे कोन लेके खाई और फिर हम बाज़ार की तरफ आगे निकल पड़े, क्योंकि हमने घर के लिए सूजी लानी थी, अम्मी जी ने बनाना था हलवा। और वहाँ पे जाके आज़म साहब को याद आ गया सूजी वाला वाक़या जो हमारी लाइफ में गुज़र चुका है। और इन्होंने कोई इतना मुझे वहाँ पे हँसाया, मैं कहूँ चुप कर जाएं। दुकान पे खड़े खड़े वापस आ गए और आके हो गए शुरू, तुम्हें याद है सूजी है
اور اتنا مجھے ہنسایا، مجھ سے کنٹرول نہ ہو ہنسی تو مجھ سے پہلے بھی نہیں کنٹرول ہوتی. کافی ٹائم لگ گیا. یہاں پہ بھی شاپ پہ اچھا خاصا رش تھا. پہلے ایک بندے کو کہا، اس نے وہ تولنے کے لیے چلا گیا تو دوسرا بھی ساتھ میں لے کے آ گیا. اللہ سے بہت پیارا دن چلا. اچھا ابھی ہم نا جو ایک ضروری کام کر رہے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں. ابھی ضروری کام اس وجہ سے کیونکہ یہ دیکھیں نا، یہ تاریں جو ہیں نظر آ رہی ہیں آپ کو، ساری وائرز بجلی کی مین وائرز، تو یہ ساری ہم نے لی ہوئی ہیں جو ہے ساتھ والی کالونی وہاں سے. کیونکہ اس ہماری کالونی یا گاؤں کہہ لیں، یہاں پر لائٹ نہیں ہے، کھمبے نہیں بجلی کے، تو یہ ساری کٹھی ہو کر آ رہی ہیں. تو جب بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی تاریں نیچے گرتی ہیں، بانس ٹوٹتا تو ساری جو ہے نا ڈسٹرب ہو جاتا ہے کام. تو ہم نے کیا کہ اپنی جو وائر ہے نا وہ نکال رہے ہیں تاکہ اس کو جو ہے نا علیحدہ سے نکالا جا سکے باقی ساری وائر سے. ایسے آسانی رہے گی، باقی تاروں کے ساتھ وہ گریں گی نہیں نیچے. تو یہ صبح میں نے الیکٹرک والے کو بلوایا تھا، وہ بھی آئے ہوئے ہیں، اور ساتھ میں یہ ساری وائر جو ہے نا اس میں سے ایک ایک کر کے نکالیں گے اور علیحدہ کر دیں گے اس کو. جی ہو گیا جی، ٹوٹ گیا کنیکشن. اتوں پوڑی لین گیا شہزاد. ہاں جی وہ لے کے آਉਂਦਾ پوڑی. یہ ابھی شروع ہو گیا کام. یہ ابھی تار کو جو ہے نا اس میں سے نکال رہے ہیں. یہ پوڑی کہتے ہیں، سیڑھی ہم تو پوڑی کہتے ہیں پنجابی میں. سیڑھی لے کر آئے ہیں لکڑی والی تاکہ جو ہے چڑھنے میں آسانی رہے چھت کے اوپر. اور یہ ایک اور یہ اس کو گھوڑی بولتے ہیں تاکہ یہاں پر کھڑا ہو جا سکے. یہ بھی بجلی والا لگا ہوا ہے تار نکالنے کے لیے. میں گھر آ گیا، میں کہا پانی پی لیتے ہیں تھوڑا سا. اور ویسے بھی آج جو ہے نا صبح موسم ٹھنڈا ہے کیونکہ رات بارش ہوئی ہے اور بچے جو ہیں وہ ابھی تک سوئے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں، احمد رات میں نا اوپر سویا تھا چھت پر اپنے چاچو کے ساتھ. تو جیسے ہی بارش ہوئی ہے یہ بھاگ کر پھر نیچے آ گیا. اور حامد جو ہے وہ بھی ابھی سویا ہوا، ابھی بھی اس کا اٹھنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. یہ دیکھیں، حالانکہ لائٹ بند ہے، پنکھا بند ہے، مگر میں نے کیا کہ باہر کا دروازہ گیٹ جو ہے وہ کھولا ہوا ہے، جس کی وجہ سے نا اندر ہوا آ رہی. ہوا کافی چلتی ہے یہاں پہ، بڑی اچھی، سارا دن بڑی اچھی ہوا چلتی رہتی ہے. یہ دیکھیں گیٹ کھولا ہوا ہے. تو بجلی والا بھی دیکھتے ہیں ابھی کیا کر رہا ہے، کہاں تک پہنچا ہے. وہ لگے ہوئے جی. بس قریب ہے کام اب ہمارا ختم ہونے کا. ختم کیا ابھی شروع ہوا ہے. بہرحال یہ کہ ابھی نزدیک پہنچ چکے ہیں، گھر کے تار نکال رہے ہیں باقی ساری تاروں میں سے. یہاں پہ بچوں کے لیے بنا لینے لگی تھی میں ملک شیک. صبح تو کب سے ہو گئی ہے لیکن آج ایسا ہی وقت ڈلا ہوا ہے نا سبھی کو. تاریں ٹوٹ گئی دکھایا ہے جیسے کہ اعظم صاحب نے، تو صبح سے ہی وہ بھی باہر مصروف ہیں کام کرنے میں. وہ دیکھیں شاید نظر آ رہا ہو. اور میں اٹھی ہوں ابھی، چارپائیاں وغیرہ تو نہیں اٹھائیں. بچوں نے آج جانا ہے 8 بجے اکیڈمی صبح کے ٹائم. یہ ٹھیک ہے، شام میں اس وقت دھوپ بہت زیادہ ہو جاتی ہے اور پھر بچے بہت زیادہ گرمی کی وجہ سے گھبراتے ہیں. تو اس وقت صبح ہے، ذرا تھوڑا موسم اچھا ہے، ٹھنڈا ہے. آم کل سے رکھے ہوئے تھے، میں نے کہا چلے ان کو ملک شیک بنا دیتی ہوں. بہت خوش ہو کے پیتے ہیں، مجھے خود بہت اچھا لگتا ہے. اونلی صرف جو ہے نا آم کا ملک شیک یہی مجھے پسند ہے. تو ہماری نا ایک بہت پیاری سی بہن آئی ہیں رات میں ہماری لائف پہ، بشرا. تو آپ سبھی نے ان کے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہے کہ اللہ پاک ان کو اولاد، نیک صالحہ اولاد عطا فرمائے. ان کی یہ خواہش کو اللہ پاک پورا کرے اور ان کو ساری زندگی کی خوشیاں عطا فرمائے. آمین. کیونکہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے جب کوئی ہم تک یہ بات کہنے کے لیے آتا ہے نا کہ آپ دعا کریں. تو جب کوئی آپ کو یہ بات کہے نا کہ ہمارے لیے دعا کریں تو دعا کر دیا کریں اور دل و جان سے دعا کیا کریں. کیونکہ انسان اس وقت بہت بے بسی کے عالم میں ہوتا ہے، وہ خود بھی اللہ سے مانگ رہا ہوتا ہے اور اپنے بہن بھائیوں سے بھی کہہ رہا ہوتا ہے کہ میرے لیے آپ بھی مانگیں. تو اولاد کی کمی جو ہے نا، اور یہ عورت کے لیے تو یہ ایک بہت بڑی کمی ہے. تو اللہ پاک کے سبھی بہن بیٹیوں کو نیک اور صالحہ اولاد دے اور کسی کو بھی اس خوشی سے محروم نہ رکھیں. کیونکہ باقی ساری چیزیں انسان سے مینیج ہو جاتی ہیں، لیکن یہ واحد زندگی کی ایسی خوشی ہے جو وہ مینیج نہیں کر پاتا. جتنا مرضی وہ کہے کہ میں خوش ہوں، ایسے ہی ٹھیک ہے، یہ وہ سارا کچھ، بٹ ایسے ہوتا نہیں ہے. تو صبح آم کی خوشبو اتنی پیاری لگ رہی تھی، لیکن ابھی اس طرح کا ٹیسٹ نہیں آیا آم کا کہ کھانے والے جیسے ہوتا ہے نا، میٹھے بہت زیادہ. جون جولائی میں جا کے وہ والا ٹیسٹ آتا ہے جب بھی 2 4 بارشیں ہو جاتی ہیں نا خوب، تو پھر بہت زیادہ اچھے سے پک جاتے ہیں. لیکن اب تو یہ وہ میڈیسن وغیرہ والے اور یہ والے سارے آم ہوتے ہیں.
اب فائنلی جا کے ہمارا ملک شیک جو ہے نا وہ ریڈی ہو پایا ہے، لائٹ آئی ہے تو پھر میں نے بنا کے دیا ہے، اور جناب صاحب تھکے ہارے چیک کریں پسینے. مکمل ہو گیا جو کام کر رہے تھے، وائر جو ہیں وہ لالا کر لی ہے ساری. تو ابھی یہ صبح کا فرسٹ گلاس جو ہے نا یہ پینے لگا ہوں ابھی. کام بہت زیادہ ہے یہ والا نا، یہ مسئلہ بہت ہے یہ تاروں کا، الیکٹرک کا. بچوں کے لیے بنا کے رکھا ہوا، اب جب آئیں گے تو ان کو دے دوں گی. ابھی اٹھا کے اس کو فریج میں رکھ دیتی ہوں نا تاکہ فریش رہے. وہ تو صرف آڑو انہوں نے پکڑا ہے ایک ایک اور بھاگ گئے ہیں بس. پھر وہ ان کے فرینڈ آ گئے نا تو آپ کو پتہ ہے پھر وہ کیسے کرتے ہیں. تو جی یہ تھی ہماری 2 دن کی روٹین، کل جمعے کی اور آج ہفتے کی صبح کی. اپنے کرتے ہیں ولاگ کا اختتام. ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اوکے جی، اللہ حافظ.